أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا وكان عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعو إنه هو البر الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون. أم يقولون الشاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم قوم طاغون. أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. اور متوجہ ہوئے بعض بعضوں کی طرف آپس میں پوچھتے ہوئے یعنی ایک دوسرے سے پوچھنے لگے. کہا ہم بھی تھے اس سے پہلے اپنے گھروں میں ڈرتے رہتے تھے, پھر احسان کی اللہ نے ہم پر اور بچایا ہم کو لو کے عذاب سے. ہم پہلے سے پکارتے تھے اس کو, بے شک وہی نیک سلوک والا مہربان ہے. اب تو سمجھا دے آپ ان کو اپنے رب کے فضل سے کہ نہ جنوں سے خبر لینے والا ہے اور نہ دیوانہ ہے. کیا کہتے ہیں کہ یہ شاعر ہے, ہم منتظر ہیں اس پر گردش زمانہ کے. آپ کہہ دیجئے تم منتظر رہو, میں بھی تمہارے ساتھ منتظر ہوں. کیا ان کے عقل یہی سکھلاتی ہیں ان کو, یا یہ لوگ شرارت میں پڑے ہوئے ہیں, یا کہتے ہیں کہ قرآن خدا آپ نے بنا لایا کچھ نہیں, پر وہ یقین ہی نہیں کرتے. پھر چاہیے کہ لے آئے کوئی بات اسی طرح, اگر وہ سچے ہیں. کیا وہ بن گئے ہیں خود بخود, یا وہی بنانے والے ہیں, یا بنایا انہوں نے آسمان اور زمین کو, کچھ نہیں پر وہ یقین نہیں کرتے. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ, یعنی جنت اس وقت ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہو کر باتیں کریں گے اور غایت مسرت و امتنان سے کہیں گے کہ بھائی ہم دنیا میں ڈرتے رہتے تھے, دیکھیے مرنے کے بعد کیا انجام ہو. تو یہ کھٹکا برابر لگا رہتا تھا, اللہ کا احسان ہے کہ آج اس نے کیسا معمول اور مطمئن کر دیا کہ دوزخ کی بھاپ بھی ہم کو نہیں لگی. ہم اپنے رب کو ڈر کر اور امید باندھ کر پکارا کرتے تھے, آج دیکھ لیا کہ اس نے اپنے مہربانی سے ہماری پکار سنی اور ہمارے ساتھ کیسا اچھا سلوک کیا. کفار حضور کو کبھی دیوانہ کہتے, کبھی کاہن, یعنی جنوں اور شیطانوں سے کچھ جھوٹی سچی خبریں لے کر چلتی کر دیتے ہیں. اتنا نہیں سمجھتے تھے کہ آج تک کسی کاہن اور دیوانے نے ایسے اعلیٰ درجے کی نصیحتیں اور حکیمان و اصول اس طرح کے صاف شستہ اور شائستہ طرز میں بیان کیے ہیں. اسی لیے فرمایا کہ آپ ان کو بھلا برا سمجھاتے رہیے اور پیغمبرانہ نصیحتیں کرتے رہیے, ان کے بکواس سے دلگیر نہ ہو, جب اللہ کے فضل و رحمت سے نہ آپ کاہن ہیں نہ مجنون بلکہ اس کے مقدس رسول ہیں, تو نصیحت کرتے رہنا آپ کا فرض منصبی ہے. یعنی پیغمبر جو اللہ کی باتیں سناتا اور نصیحت کرتا ہے, کیا لوگ اس لیے قبول نہیں کرتے کہ آپ کو محض ایک شاعر سمجھتے تھے اور اس بات کے منتظر ہیں کہ جس طرح قدیم زمانے کے بہت سے شعرا گردش زمانہ سے یوں ہی مرمر کر ختم ہو گئے, یہ بھی ٹھنڈے ہو جائیں گے. کوئی کامیاب مستقل ان کے ہاتھ میں نہیں, محض چند روزہ وقتی واہ ہے اور بس. اچھا تم میرا انجام دیکھتے رہو, میں تمہارا انجام دیکھتا رہوں گا. ان قریب کھل جائے گا کہ کون کامیاب ہے کون خائب و خاسر. پیغمبر کو مجنون کہہ کر گویا اپنے کو بڑا عقل مند ثابت کرتے ہیں. کیا ان کے عقل و دانش سے یہی سکھلایا کہ ایک انتہائی صادق امین عاقل اور فرزان اور سچے پیغمبر کو شاعر یا کاہن یا دیوانہ قرار دے کر نظر انداز کر دیا جائے. اگر شاعر اور پیغمبروں کے کلام میں تمیز بھی نہیں کر سکتے تو کیسے عقل مند ہیں. حقیقت یہ ہے کہ دل میں سمجھتے تھے سب کچھ, مگر شرارت اور تجربی سے یہ باتیں بناتے تھے. کیا یہ خیال ہے کہ پیغمبر جو کچھ سنا رہا ہے وہ اللہ کا کلام نہیں بلکہ اپنے دل سے گھڑ لایا ہے اور جھوٹ مو خدا کی طرف منسوب کر دیا. تو نہ ماننے کے ہزار بہانے,
جو شخص ایک بات پر یقین نہیں رکھتا اسے تسلیم نہ کرنا چاہیے وہ اس طرح کے بے سروپا احتمالات نکالتا رہے اور اسی طرح کے احتمالات نکالنا ان کا مقصد ہے کیونکہ وہ ماننا ہی نہیں چاہتے اتنی بات سمجھ لینے کے لیے کافی ہے کہ دنیا کی تمام طاقتوں کو اکٹھا کر کے بھی اس قرآن کا مثل نہیں لا سکتے اور جیسے خدا کی زمین جیسی زمین اور اس کے آسمان جیسا آسمان بنانا کسی سے ناممکن ہے اسی طرح قرآن جیسا قرآن بنانا بھی محال ہے اب وہ اس کو نہیں لا سکتے گزشتہ کل جنت کی نعمتوں کا تذکرہ چل رہا تھا چند آیتیں اسی سے متعلق ہیں اور اس کے بعد قرآن اور صاحب قرآن یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کچھ باتیں واضح انداز میں بیان فرما دی گئی پہلے تو جنت کی نعمتوں کا تذکرہ چل رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ اہل جنت کو وسیریوں پر آمنے سامنے بٹھائے ہوئے ہوں گے پھر ان میں سے ان کی اولاد جو نیک و صالح ہوگی اللہ تعالیٰ ان کے اولاد کی بھی ان کے تابع کر دے گا یعنی فیملی سسٹم سے وہاں پر وہ رہیں گے چھوٹے چھوٹے بچے ان کی خدمت کے اندر بکھرے ہوئے موتیوں کی طرح ادھر سے ادھر دوڑتے پھرتے ہوں گے تو پھر یہ آپس میں ایک دوسرے سے بات چیت کرتے ہوئے پوچھیں گے کہیں گے کہ ہم دنیا میں اس دن کے کھٹکے اور دھڑکے سے ہمیشہ ڈرتے رہتے تھے پتہ نہیں مرنے کے بعد کیا ہوگا اور ڈر ڈر کر ہم نیک اعمال کرتے اللہ کا احسان ہے کہ آج اس نے ہمیں جہنم تو کیا اس کے لو لگنے سے بھی بچا لیا اسی لیے حدیث میں فرمایا بڑے غور کرنے کی بات ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے کسی بندے مومن پر دو ڈر ایک ساتھ کبھی جمع نہیں کرے گا کیا مطلب جو دنیا میں اللہ سے ڈرتا ہوا زندگی گزارا وہاں بے فکر معمون اور محفوظ رہے گا اطمینان کے ساتھ رہے گا ہر قسم کے عذاب کا خوف نہیں رہے گا اور جو دنیا میں نڈر ہو کر منمانی کرتا رہا پھر وہاں ڈر اور ہلاکت کے علاوہ کوئی دوسری شکل ہی نہیں ہے اسی لیے تو سورہ رحمان میں فرمایا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ جو اپنے رب سے ڈرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو دوہری جنت عطا فرمائیں گے دو دو جنتیں ملے گی تو وہ کہیں گے ہم دنیا میں ڈرتے تھے تو فَمَنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا اللہ نے ہم پر احسان فرمایا اور ہمیں لو کے عذاب سے بھی بچایا بے شک ہم دنیا میں پہلے ہی سے اس کو پکارتے تھے ہم نے اس کے ذات یا صفات میں کسی کو شریک نہیں کیا بے شک وہ بڑا نیک سلوک کرنے والا اور مہربان ہے اتنا مہربان ہے کہ ایک کا کم از کم 10 اور 70 یا 700 گنا تک عطا فرماتا ہے اور اللہ تبارک تعالیٰ فضل کا معاملہ فرماتا ہے پھر یہاں سے آگے قرآن کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ آپ اس قرآن کے ذریعے سے لوگوں کو سمجھاتے رہیے یہ نااہل اگر آپ کو کاہن یا مجنون کہتے ہیں تو کہنے دو ہم گواہی دیتے ہیں کہ نہ آپ کاہن ہیں نہ مجنون کاہن کا مطلب غیب کی خبریں بتلانے والا اور مجنون کا مطلب دیوانہ اور باولا کہ اپنے طرف سے کچھ باتیں کہہ رہا ہے بھلا آپ نے کوئی دنیا میں ایسا باولا بھی دیکھا جو اتنے حکیمانہ پھنسی و بلیغ باتیں کرتا ہو کہ ساری دنیا مل کر اس کے مثال لانے سے قاصر ہے یہ لوگ کبھی آپ کو شاعر کہتے ہیں اور کبھی آپ پر زمانے کے چکر پڑنے کا انتظار کرتے ہیں تو آپ فرما دیجیے طرف بسو تم انتظار کرتے رہو میں بھی منتظر ہوں کہ گردش دوران کا شکار تم ہوتے ہو یا میں ہوں کیا ان کے عقل ان کو یہی سکھلا رہی ہے کچھ نہیں بلکہ یہ لوگ شریر اور بدخماش ہیں اور ہم یقولون تقولا یہ اس قرآن کے بارے میں کہتے ہیں کہ آپ نے خود اس کو بنا کر لایا ہے حالانکہ یہ اس پر ایمان لانا ہی نہیں چاہتے اور ان سے کہو کہ اگر یہ آپ کے بارے میں کہتے ہیں قرآن آپ نے بنا کر لایا ہے تو تم جن وائز پورے قاعدہ سب مل کر اس جیسا بنا کر لے آؤ اگر تم سچے ہو ظاہری بات ہے کہ کوئی اللہ نے بنائی آسمان کی طرح آسمان نہیں بنا سکتا اللہ کی بنائی زمین کی طرح زمین نہیں بنا سکتا ساری دنیا مل کر ایک مردہ مچھر کو زندہ نہیں کر سکتی تو پھر وہ اس قرآن کو کیا بنا کر لائیں گے اس لیے فرمایا بات دراصل یہ ہے یہ یقین ہی نہیں رکھتے لہذا ان کے کہنے سے آپ کبھی در خاطر نہ ہو آپ اپنا فرض منصب ادا کر رہے ہیں کرتے رہیے ہم ان سے نمٹ لیں گے اللہ تعالی ہمیں بھی اس عارضی دنیا میں ڈرتے ہوئے تقوی و طاعت کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے فضل و کرم سے اللہ ہمیں بھی سموم یعنی جہنم اور اس کی لو سے بھی محفوظ فرمائے سبحان اللہ وبحمدہ
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.